मैं कब्र अंधेरी में घबराऊंगा जब तन्हा इमदाद मेरी कर ले आ जाना रसूल अल्लाह इमदाद मेरी कर ले आ जाना रसूल अल्लाह रोशन मेरी तुर्बत को جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ امداد میری کرنے روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا مجرم ہوں زمانے رسوائے زمانہ کملی میں چھپا لینا رسوائے زمانہ دوزخ سے بچا لینا منظور دعا میری مقبول جب وقت نظر آئے آقا دیدار